بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جامعہ عثمانیہ میں داخلوں کا شیڈول جاری۔ پشاور سے خبر ہے، معروف دینی درسگاہ جامعہ عثمانیہ پشاور میں داخلوں کے لیے شیڈول جاری کر دیا گیا۔ درجہ رابعہ فی الفقہ اور شعبہ حفظ کا انٹری ٹیسٹ 22 مئی بروز ہفتہ ہوگا۔ درجہ ثالثہ و ثانیہ اور جدید طالبات کا انٹری ٹیسٹ 23 مئی بروز اتوار، جبکہ درجہ اولیٰ کا انٹری ٹیسٹ 24 مئی بروز پیر ہوگا۔ 23، 24 اور 26 مئی کو مرحلہ وار نتائج کا اعلان ہوگا، اس کے بعد کامیاب طلبہ کا انٹرویو ہوگا۔ انٹرویو کے لیے طالب علم کے سرپرست کی حاضری لازمی قرار دی گئی ہے۔ انٹرویو کا مرحلہ مکمل ہونے کے بعد قدیم و جدید طلبہ کی حاضری 29 مئی بروز ہفتہ ہوگی، جبکہ 30 مئی بروز اتوار سے باقاعدہ اسباق کا افتتاح ہوگا۔ یہ ان لوگوں کے لیے ہیں جو دینی علوم حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ تو پشاور میں ایک مشہور مدرسہ ہے، جامعہ عثمانیہ۔ انہوں نے خواہش مند طلبہ کے لیے اور طالبات کے لیے داخلوں کا شیڈول جاری کر دیا ہے، جو میں نے آپ کے سامنے تفصیل سے پڑھی ہے۔